الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں آج ایک بار اور اس برساتی رات میں اللہ کے فضل اس کے کرم سے ہم نے نماز تراویح پڑھی ہے انشاءاللہ یہ سب ہمارے ذہنوں میں یاد رہیں گی انشاءاللہ ہر ایک عبادت کا اپنا الگ مزہ ہے اس کا الگ اطمینان ہے ان راتوں میں برسات کے ساتھ جو نماز پڑھی جاتی ہے اس کا ایک الگ اطمینان ہے اس کا بھی ایک الگ اطمینان ہے اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائے آج کی نماز تراویح میں الحمدللہ 17th پارہ پڑھا گیا ہے رات بھی آج 17th ہے الحمدللہ پارے کا نام ہے اقترب اس پارے کے اندر دو سورتیں موجود ہیں پہلی سورت سن کر ہی خوشی ہونی چاہیے انبیاء نام کیا ہے سورۃ الانبیاء ہے سورت کو اگر ہٹائیں گے تو نام کیا آئے گا انبیاء 112 آیتوں کی سورت ہے یہ مکی سورت ہے اور دوسری سورت وہ ہے جو سب کی تمنا ہوتی ہے سورۃ الحج سورۃ الحج اللہ جس کو کرایا ہے اللہ اسے قبول فرمائے اور جن کا نہیں ہوا ہے اللہ عز و جل جلد از جلد کرائے اللہ تعالیٰ اس میں سورہ حج کے اندر 70 پر 8 آیتیں موجود ہیں یہ مدنی سورت ہے اور کل ملا کر 70 پر 8 اور 112 آیتیں تقریباً 190 آیات اللہ کے فضل اس کے کرم سے پارہ نمبر 17 میں موجود ہیں جہاں تک مضامین کا سوال ہے سب سے پہلے 17 نبیوں کا نام اس سورے میں موجود ہے سورۃ الانبیاء میں 17 نبیوں کا نام اللہ عز و جل نے پیش کیا ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے سارے نبیوں کی ایک دعوت کیا تھی سارے نبی کس چیز کی طرف لوگوں کو بلائے پھر اس کے بعد 17 نبیوں کے اندر خاص طور سے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لے کر اللہ نے کہا ان کے اندر رشد تھا ابراہیم میں اللہ کا لفظ ہے وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلِ اور یقیناً ہم نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اس سے پہلے ہم نے رشد عطا فرمایا تھا پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے دو نبیوں کا نام باپ اور بیٹا قرآن مجید میں اکثر ان کا نام ملا کر ہی آتا ہے آپ جانتے ہیں وہ دونوں کا کل انعام بھی ملا اس نام پر داؤد علیہ الصلوۃ والسلام اور سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام ان کو الگ اللہ نے پیش کیا ان 17 نبیوں میں یہ دو کا الگ واقعہ اللہ نے پیش کیا آج کی نماز تراویح میں اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کچھ بڑے بڑے نبیوں کی دعاؤں کو پیش کیا ہے نبی دعا کیسا مانتے ہیں اللہ اکبر پیغمبروں کی دعا کیسی ہوتی ہے اگر کسی کو دیکھنا ہے سورہ انبیاء میں دیکھے اسے حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا نظر آئے گی اسے حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا نظر آئے گی اسے حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا نظر آئے گی پھر سارے لوگوں کو ملا کر نبیوں کی دعا کیسی ہوتی ہے ایک لفظ میں اللہ نے بیان فرمایا انہم کانوا یسارعون فی الخیرات ویدعوننا رغبا ورہبا وکانوا لنا خاشعین یہ نبیوں کی دعا کا خلاصہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ انبیاء کے اندر پیش کیا اور ہمیں سکھایا جیسے پیغمبر دعا کرتے تھے ویسے تم دعا کرو سبحان اللہ آج پہلا ہے سورۃ الانبیاء کے اندر دوسری چیز آج کے جو مضامین کے اندر ہے اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون اللہ عز و جل کا یہ بڑا پیغام ہے انسانوں کے لیے وقت قریب ہے لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں اللہ کا لفظ کیسا ہے اقترب للناس حسابهم وقت قریب آ چکا ہے اس دنیا کی عمر زیادہ نہیں ہے حساب قریب ہے مگر لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں اس غفلت کا معنی کیا ہے کس چیز سے غفلت میں پڑے ہوئے ہیں اللہ نے چاہا تو کچھ دیر کے بعد آپ بھائیوں کے سامنے میں ضرور انشاءاللہ بیان کروں گا آیت نمبر 40 پر 7 بڑی اہم آیت ہے دو مضامین میں نے ذکر کیا انبیاء اور
وقت قریب آ چکا ہے، حساب کا وقت، لوگ غفلت میں ہیں. تیسرا مضمون ہے ونضع الموازین القسط، انسان کے اعمال اللہ کیسا تولے گا. کیا مضمون ہے؟ قیامت کے روز ہمارے اعمال کیسے تولے جائیں گے؟ کیا اللہ ہمارے اعمال کو تولے گا یا ہمیں خود اللہ تبارک و تعالیٰ تولے گا؟ کس انداز میں ہمارا حساب و کتاب ہوگا؟ یہ قرآن مجید کی بڑی آیتوں میں سے یہ کہے ہمارے اعمال تولے کیسے جائیں گے. ونضع الموازین القسط لیوم القیامہ، یہ تیسرا مضمون ہے. چوتھا مضمون، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک نام دیا ہے، اللہ نے نبی کو نام دیا ہے. اس نام پر بڑے بڑے کانفرنسز ہوتے ہیں. وما ارسلناک الا، زور سے بولو، وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، ہم نے آپ کو سارے جہاں والوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. آج کی ہی نماز تراویح کا وہ حصہ ہے، سبحان اللہ. پھر شروع ہوتی ہے سورہ حج، الحمدللہ. اس کی آیت نمبر 27 میں حج کا تذکرہ کیا گیا ہے. اللہ نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم دیا، اذن فی الناس، لوگوں میں اعلان کیجیے حج کا، اذن فی الناس بالحج. یاد رکھو کتنا اچھا معنی ہے اس کا معلوم. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے کہا، خانہ کعبہ تعمیر کرنے کے بعد ایک جگہ کا نام اللہ نے کہا، یہاں کھڑے ہو جاؤ، اعلان کرو، لوگوں کو حج کو بلاؤ. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، یہاں کوئی نہیں ہے، میں آواز لگاؤں گا تو کون میری آواز سنے گا؟ جو قرآن کی آیت تم نے نماز تراوی میں پڑھی ہے، وہ اذن فی الناس بالحج، یاتوک الرجال، یاتوک الرجال، کیا لفظ ہے؟ پہلا لفظ آپ اعلان کرو، لوگ حج کو آئیں گے چل کر. کیا لفظ؟ پہلا لفظ، پہلا لفظ کیا ہے اللہ کا؟ چل کر حج کو آئیں گے. یاتوک الرجال وعلی کل غامر، اور کچھ لوگ سواریوں پر بھی آئیں گے. یاتون من کل فج عمیق، دنیا کے کونے کونے سے آئیں گے، وہ اس زمانے میں. یاتون من کل، یاتوک من کل فج عمیق، ہر کنارے سے لوگ آئیں گے. تمہارا کام ہے اعلان کرنا، تم اعلان کرو، لوگوں تک بات پہنچانا، یہ میرا کام ہے. معزز دوستوں، بزرگوں، اسے ذہن میں رکھو، بلانا نہیں اسے، سبحان اللہ. ابراہیم علیہ السلام نے اعلان کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس اعلان کو ساری دنیا میں پہنچایا، یہاں تک کہ جو بچہ ماں کے پیٹ میں تھا یہ اعلان اسے بھی پہنچا، اور جو بچہ باپ کی پیٹ میں تھا اللہ نے یہ اعلان اس تک بھی پہنچایا. آج الحمدللہ جب ہم عمرے کو جاتے ہیں اور حج کو جاتے ہیں تو احرام باندھتے ہی، احرام باندھتے ہی کیا نیت سے احرام باندھتے ہیں؟ عمرے کی نیت کیا احرام کیا نیت سے باندھتے ہیں؟ بولو بھائی، غسل کر لیے، سفید دو کپڑے پہن لیے، نیت باندھنا ہے، کیا نیت باندھیں گے؟ احرام جانے کا ارادہ نہیں ہے کیا؟ یا جو گئے ہیں وہ تو بولو، نیت کیا باندھتے ہیں ہم لوگ؟ جی احرام باندھ لیے ہم لوگ، احرام باندھ کے نیت کیا باندھتے ہیں؟ نیت کے بعد ہی وہ سارے احکامات ہمارے اوپر ضروری ہو جاتے ہیں. ناخن نہیں کاٹنا، بال نہیں کاٹنا، فلاں فلاں ساری چیزیں بعد میں، پہلے نیت کیا کریں گے آپ؟ سبحان اللہ. جی اتنا ہم لوگ نیت کے بارے میں بولیں کہ نماز میں کی ضرورت نہیں ہے، ایسے ہی آ کے بس ذہن میں رہا تو کافی ہے. اس لیے ہم لوگ کرتے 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 یہاں تک پہنچے ہیں. ابھی احرام میں کیا نیت باندھنا ہے، حج کی نیت کیا باندھنا ہے؟ اس وقت ایک آدمی بول کے دیتا، ابھی کیا بولنا، بولو مولوی صاحب، بول کو نکلتے رہتے ہمیں، سبحان اللہ. میں آج شکریہ ادا کرتا ہوں ایک مرتبہ اور، الحمدللہ. جی ہاں، کئی ایئر لائنز ایسی ہیں جو میقات آنے سے پہلے اعلان کرتی ہیں، آدھا گھنٹہ ہے میقات آ رہا ہے. جو لوگ عمرے کی نیت سے جا رہے ہیں وہ لوگ تیار ہو جاؤ، ابھی آدھے گھنٹے میں ہماری فلائٹ میقات سے گزرے گی، سبحان اللہ. پھر 15 منٹ، پھر 10 منٹ، پھر 5 منٹ، اور بالکل عین میقات پر سے گزرنے سے پہلے اعلان کیا جاتا ہے، جو لوگ احرام باندھ کے آئے ہیں وہ یہاں نیت باندھ لے، سبحان اللہ. اللہم لبیک عمرتن، آگے تمہیں احرام میں، الحمدللہ. جی اللہم لبیک عمرتن، اے اللہ میں حاضر ہوں. لبیک کے معنی کا میں حاضر ہوں، عمرتن عمرہ کرنے کے لیے میں آ رہا ہوں، سبحان اللہ. اللہم لبیک عمرتن، یہ لبیک کیا ہے؟ وہ جو اعلان ہوا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا کہ اذن فی الناس، اس اعلان کا میں اور آپ جواب دے رہے ہیں، میں آ رہا ہوں الحمدللہ. اللہ تیرے گھر کے حج کرنے کے لیے، تیرے گھر کا عمرہ کرنے کے لیے اللہ میں حاضر ہوں انشاءاللہ. ہم سب کریں گے انشاءاللہ. ہم سب کو اللہ تعالیٰ سعادت نصیب فرمائے حج مقبول کی. کس کی؟
حج مقبول آج نماز تراویح میں آیت گزری ہے، اس لیے میں ذرا اہمیت سے اس آیت کو آپ کے سامنے بتا دیا. سورہ حج کا پہلا جو مضمون ہے قیامت کی ہولناکی، قیامت کی ہولناکی، جب قیامت قائم ہوگی حالات کیا ہوں گے، پہلا سور جب پھونکا جائے گا لوگ کیسے تتر بتر ادھر ادھر بھاگیں گے، کیسے ماں اپنے دودھ پیتے بچے کو پھینک کر بغیر پرواہ کیے کہ ایک طرف بھاگتی چلی جائے گی، وہ منظر کھینچا گیا ہے پارہ نمبر 17 میں سورہ حج کی پہلی آیت میں. یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اے لوگوں ڈرو اپنے رب سے، ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، قیامت کا زلزلہ بڑا خطرناک ہے، ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، یوم ترونھا تذهل کل مرضعۃ اما ارضعت، ہر دودھ پلانے والی ماں اپنے بچے کو پھینک کر بھائے گی، لوگ تمہیں ایسے نظر آئیں گے گویا وہ نشے میں ہوں گے، حالانکہ لوگ نشے میں نہیں ہیں، اس کو کھینچا گیا ہے، وہ منظر جو ہے قیامت کا اس کو کھینچا گیا ہے سورہ الحج کی پہلی آیت کریمہ کے اندر. اللہ سے دعا کیجیے اس بابرکت رات میں، اللہ اس ہولناک دن میں اللہ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے، اللہ ہمیں امن عطا فرمائے، اللہ ہمیں سکون عطا فرمائے. سورہ حج کا یہ دوسری، سورہ حج کے اندر دوسری بات ہے. تیسری بات، اکثر لوگوں کو میں دیکھتا ہوں، جی ہاں اللہ کچھ لوگوں کو بچایا، اللہ ہمیں بھی بچا کے رکھے، اللہ کی عبادت شرط پر نہیں کرنا. کیا مطلب، کیا مطلب اس کا ہے؟ نماز تراویح میں وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ، لوگوں میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں یا کچھ لوگ ایسے ہیں جو شرط پر اللہ کی عبادت کرتے ہیں. سبحان اللہ، جی کیا ترجمہ ہے اس کا، مطلب کیا ہے شرط پر اللہ کی عبادت کا، مطلب کیا؟ جی ہاتھ اٹھا رہے ہیں، بولے اللہ جزائے خیر دے، یہ میرا کام ہوا تو میں کروں گا، یہ ہوگا تو میں، کتنے لوگ ہیں دنیا میں. سبحان اللہ، اللہ کی عبادت کے لیے شرط کی ضرورت نہیں ہے، آپ اللہ کی عبادت کیجئے. یہ آیت کن کے بارے میں اتری ہے، اگر اللہ نے موقع دیا تو میں انشاءاللہ بتاؤں گا. دو سجدے گزرے ہیں آج، نہیں ایک گزرا، دو گزرے ہیں، دو سجدے. انشاءاللہ یہ بات کچھ بولوں نہ بولوں، یہ سجدوں پر تو میں ضرور بولوں گا انشاءاللہ تعالی. سورہ الحج کے اندر دو سجدے کچھ دیر کے بعد. شاعر کسے بولتے ہیں؟ آج آیت نمبر 30 پر دو میں یہ گزرا ہے، اس کے بعد الحمدللہ اللہ تعالیٰ کو تمہارا وہ قربانی کی جو آیت ہے، تمہارا گوشت اور تمہارا خون اللہ کو نہیں پہنچتا ہے، تمہارا تقوی، تمہارے دل کی نیت، تمہارے دل کی حالت اللہ کو پہنچتی ہے. سبحان اللہ، یہ بول کر ہمیں یہ پیغام دے دیا گیا ہے، ظاہری شکل کی کوئی حیثیت اللہ کے پاس نہیں ہے، باطن تمہارا کیسا ہے، تمہارا دل، تمہاری نیت کیسی ہے، اللہ تعالیٰ وہ دیکھنا چاہتا ہے. نماز تراویح کا یہ حصہ ہے. سبحان اللہ، پھر اس کے بعد میرے بھائیوں ایک جواب ہے ساری دنیا کے لیے. میں یہاں کھڑتا ہوں ایک سیکنڈ کے لیے، آپ غور سے سنیں اس بات کو. دنیا کہتی ہے اسلام تلوار سے پھیلا، بولتے نہیں بولتے ہیں؟ زور سے جواب دو مجھے. جی ہاں، لڑکے مار کے، ان کو مار کے، ان کو مار کے، ادھر لوٹ کے، ایسا بتانے کی کوشش کی جاتی ہے ساری دنیا کے اندر یہ بتانے کی. آج کی نماز تراویح میں میرے بھائیوں آیت نمبر 30 پر 9 بولو، 39، سبحان اللہ، قرآن کی یہ پہلی آیت ہے جس میں جہاد کی پرمیشن دی گئی. ہاں اب آپ لڑ سکتے ہو، اس وقت تک پرمیشن نہیں تھی لڑنے کی بھی نہیں. قرآن کی یہ پہلی آیت سورہ حج کی آیت نمبر بھولنا نہیں اسے، لوگ ہمارا مذاق اڑاتے ہیں، ان کو جواب دو قرآن پڑھ کر، انہیں قرآن پڑھ کر جواب دو، کیوں اللہ نے ہمیں جہاد کا حکم دیا، کیوں اللہ نے ہمیں لڑنے کا حکم دیا؟ 15 سال کے بعد یہ آیت اتر رہی ہے، کتنے 15 سال صبر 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 صبر، نبی یہی بولتے رہے صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں موجود ہیں، مکہ شہر کے اندر حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کیا ہوا آپ جانتے نہیں جانتے؟ ایک پیر کو ایک اونٹ سے، دوسرے پیر کو دوسرے اونٹ سے، ایک مشرق اور ایک مغرب میں بھگایا ابو جہل نے، اور زندہ چیرا تھا حضرت سمیہ کو، نہیں زندہ چیرا. نبی نے کیا کیا صلی اللہ علیہ وسلم؟ اس کا بدلہ اللہ کے نبی کیسا لیے صلی اللہ علیہ وسلم؟ میں سوال کر رہا ہوں آپ سے، مجھے جواب چاہیے. کیا بولے؟ چلو جی ابو بکر، بلال کو بلا لو، عمر کو بلا لو، ایک گروپ بنا لیتے ہیں، انہیں اکیلا کام تو بھی ملا تو اڑا دلیں گے ابو جہل کو. جی حضرت علی بھی مسلمان تھے تب، پہلے دن مسلمان ہونے والوں میں. سبحان اللہ، کبھی نبی نے نہیں کیا، ایک لفظ نبی کی زبان سے ہمیشہ آتا، صبرن یا آل یاسر. کیا لفظ؟ صبرن یا آل یاسر. اے یاسر کے خاندان والوں صبر کرو، اے یاسر کے خاندان والوں صبر کرو، اس لیے کہ یاسر شوہر کا نام، بیوی کا نام سمیہ، بیٹے کا نام عمار،
بیوی کو چیر دیا گیا. حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, وہی عمار صحابی تھے جن کو اتنا ستایا گیا, ان کے منہ سے کلمہ کفر ادا ہوا جو کچھ دن پہلے آپ نے سنا. اللہ کے رسول ایک ہی لفظ کہتے صبر کرو. کتنے سال نبی نے کہا یہ؟ 15 سال. 15 سال صبر صبر صبر, یہی میں آپ سے کہتا ہوں, صبر کرو صبر کرو. حالات نبی کے زمانے میں بھی خراب تھے. لنچنگ جو آپ بولتے ہیں, حضرت بلال کے گلے میں پنگھا ڈال کر گلے میں معمولی بچوں کے ہاتھ میں دے دیا جاتا, اور وہ سنگلاخ وادی میں لوگ گھسیٹتے ہوئے حضرت بلال کو چلتے تھے اور سارا بدن چھل جاتا. حضرت بلال رضی اللہ عنہ کا نبی کہتے صبر, کیا کرنا؟ صبر. 15 سال کے بعد یہ آیت اتر رہی ہے. آج نماز تراویح میں آپ نے سنا ہے, سبحان اللہ, اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا. یہ پہلی آیت ہے, یہ ڈیفنس کرنے کے لیے پرمیشن دی گئی ہے. ترجمہ کیسا؟ اذن, اجازت دی گئی ہے. للذین یقاتلون بانہم ظلموا, کہ اب آپ ڈیفنس کر سکتے ہیں, لڑ سکتے ہیں, اس لیے لڑو کیونکہ اب تک تمہارے اوپر ظلم ہوا ہے. اللہ اکبر. آگے بڑھ کر مارے نہیں ہم کبھی کسی کو. یہ دین تو یہ کہتا ہے کتے کو بھی پانی پلاؤ تو جنت ہے ہمارے لیے. سبحان اللہ, ہم کسی کو مارنے والے نہیں ہیں. 15 سال صبر کے بعد آج قرآن مجید کی آج کی نماز تراویح میں پہلی آیت ہے. اب آپ آگے بڑھیے انشاءاللہ, اپنے آپ کا ڈیفنس کیجئے. کیا کیجئے؟ اپنے آپ کا دفاع کیجئے. سبحان اللہ. آج کی مثال میں بولوں, ایک مثال آج کی ہمارے بھائیوں کی, مسلمان کمیونٹی کی مثال کیسی ہے معلوم؟ مرغی کو دیکھیں. ارے دیکھیں نہیں دیکھیں جی, ایسا بیٹھے مرغی کو تو جنگل میں کوئی سے تو بھی بڑا جانور رہے گا. مرغی کو دیکھے ہیں, اس کے بچے ہوتے نا, بہت سیکیورٹی کرتی ہے وہ اپنے بچوں کی, اور وہ بچوں کو بچانے کے لیے کسی سے بھی لڑ جاتی ہے. آپ سے بھی لڑ لے گی, میرے سے بھی لڑ لے گی وہ. جی ہاں, چیل بڑی نگاہ رکھتی ہے اس کے بچوں پر. چیل کی بڑی خطرناک نگاہ ہے. وہ اس کے بچوں کو اٹھانے کے لیے آتی ہے تو مرغی اس سے لڑتی ہے. اب مرغی ٹیررسٹ ہے یہاں. کون ٹیررسٹ ہے؟ کیوں لڑ رہی ہے مرغی؟ چھوڑ دینا چیل کو اٹھانے کے لیے. چیل اگر مار رہی ہے بچوں کو, مارنے دینا. اگر مرغی لڑ رہی ہے, آج مسلمان کمیونٹی مرغی کی جگہ پہ کھڑی ہوئی ہے. نہیں دفاع کرنا ہم لوگ, مارو ہمیں. جی ہاں, مارو کاٹو ہمیں. اگر ہم چھوڑ دیے تو ہم اچھے لوگ ہیں. اگر ہم آواز کریں تو آج یہ سارے کے سارے نیوز چینل والے یہی کہتے ہیں کہ مرغی آج کیا ہے. زور سے بولو ہو, ٹیررسٹ ہے, ٹیررسٹ. یہ ہے زمانہ. اللہ تعالیٰ ہمیں عزت عطا فرمائے. دنیا میں اللہ کے سوا کوئی ہمیں عزت نہیں دے سکتا. بات آئی ہے اس لیے میں آپ کے سامنے کہہ دیتا ہوں. آخری ایک لفظ ہے اللہ عز و جل کا, سبحان اللہ, پڑھ لو میرے ساتھ, دل کو خوشی ہوگی. ضعف الطالب, زور سے, والمطلوب. ضعف الطالب, آخری آیت یہ لاسٹ. ضعف الطالب والمطلوب, اس کا معنی ہے طالب بھی کمزور ہے, مطلوب بھی کمزور ہے. اللہ کہہ رہا ہے یہ, کیا تمہیں سمجھ میں آیا؟ طالب بھی کمزور اور مطلوب بھی کمزور. اور اوپر سے آیت پڑھتا ہوں, یا ایھا الناس اتقوا, اے لوگوں, اللہ نے ایک مثال بیان فرمائی ہے. بوری با مثل فاستمعوا لہ, سنو اللہ کی ایک مثال غور سے کان لگا کر. قرآن کہتا ہے فاستمعوا لہ, مثال کیا ہے؟ جو لوگ اللہ کو چھوڑ کر پکارتے ہیں ان کی مثال یہ ہے. سبحان اللہ, ایک مکھی کی طرح ہے. ایک مکھی آ کر کسی معبود کے سامنے جو چیز رکھی ہوئی ہے اگر اس پر بیٹھتی ہے, اللہ کہہ رہا وہ معبود میں اتنی طاقت نہیں کہ وہ مکھی کو اٹھا کر پھینک سکے. پھر اللہ یہ فرماتا ہے طالب بھی کمزور ہے اور مطلوب بھی کمزور ہے. نہیں سمجھ میں آئی بات؟ بولو بھائی, آئی نہیں آئی ہے؟ اس کے اندر مکھی کو ہٹانے کی طاقت نہیں ہے. تم کیوں ایسے کمزور؟ طالب اسے کہتے جو مانگنے والا ہے, طلب کرنے والا. مطلوب اسے بولتے جس سے مانگا جا رہا ہے. دونوں کمزور ہیں. اے اللہ تیرا شکر ہے ہم تجھ سے مانگنے والے ہیں. نہیں, صحیح ہے غلط ہے؟ اس دنیا میں کوئی بھی انسان ایسا نہیں ہے جو غلام نہ ہو. سارے غلام ہیں. میری بات سے اتفاق کرتے نہیں کرتے آپ کو نہیں معلوم. سب غلام ہیں. کوئی غلام ہے درختوں کا, اس کی پوجا کر رہا ہے. کوئی غلام ہے پتھروں کا, اس کی پوجا کر رہا ہے. کوئی غلام ہے قبروں کا, اس کی پوجا کر رہا ہے. سبحان اللہ. بہت سارے عقل مند غلام ہیں اپنی عقل کے. ہماری عقل بولی تو مانتے سو ہمیں, لاجک, نہیں تو نہیں مانتے. اور ہم غلام ہیں اللہ کے, اور ہمیں یہ غلامی بڑی پسند ہے. ہمیں عقل کی غلامی سے زیادہ, پتھر کی غلامی سے زیادہ ہمیں اللہ کی غلامی پسند ہے. اس لیے ہم اپنے آپ کو کیا کہتے ہیں؟ عبداللہ. کیا کہتے ہیں؟ اللہ کا غلام, اللہ کا بندہ. سبحان اللہ. یہ میں نے کچھ آج حافظ صاحب ماشاءاللہ میرے لیے جلدی کیے,
مگر میں تھوڑا لیٹ ہی چل رہا ہوں، آگے دیکھتا ہوں تو تقریباً 15-20 منٹ خلاصے کے لیے گزر چکے ہیں. ایک دو باتیں آپ بھائیوں کے سامنے انشاءاللہ رکھ کر مختصر، سجدہ تو بولنا ہے اس لیے کہ کل ایک سوال بھی مجھے آیا ہے، وہ تو ہے اپنی جگہ پر. اس کے ساتھ ایک دو چیزیں آپ کے حوالے کر دوں گا انشاءاللہ تعالی. نبیوں کے بارے میں ایک دو باتیں میں آپ بھائیوں کے سامنے کہتا ہوں. پہلے یہ جو سورت ہے سورہ الانبیاء، اس کے تعلق سے کچھ باتیں ہیں. پہلی بات، ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال بنو اسرائیل والکہف ومریم وطہ والانبیاء. کتنی سورتیں، میں بولنے کو چلے گا تو تمہیں میرے ساتھ نہیں رہتے، مس ہو جاتے. کتنی سورتیں جی، بنو اسرائیل، کہف، مریم، طہ، انبیاء، کتنی سورتیں؟ پانچ. اب آئے دیکھو واپس ٹریک پہ آئے، ورنہ بھٹک گئے تھے ذرا، خود جو ہے گاڑی کی ادھر چلے گئی تھی تمہاری. پانچ سورتیں، ہن من العتاق الاول وہن من تلاوی، صحیح بخاری میں ہے یہ پانچوں سورتیں، اس میں ایک سورہ انبیاء بھی ہے. یہ اصل میری دولت ہیں، جو میں نے پہلے سورہ بنی اسرائیل میں کہا وہی لفظ یہاں بھی الحمدللہ استعمال ہوا ہے. سورہ انبیاء کے لیے ابن مسعود رضی اللہ عنہ اتنا بڑا لفظ کہتے ہیں. 17 نبیوں کا ذکر ہے، نام میں بولتا ہوں، پوچھوں گا بعد میں، چھوڑوں گا نہیں، ان کو بھی جانے دیتا نہیں، دروازے بند کر دو. جی ہاں، پورے 17 نبیوں کا نام پوچھوں گا. کتنے نبی ہیں اس میں آج؟ 17 نبی. پہلے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، ساتھ میں چلو، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام، یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام، لوط علیہ الصلوۃ والسلام، نوح علیہ الصلوۃ والسلام، داؤد علیہ الصلوۃ والسلام، سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام، ایوب علیہ الصلوۃ والسلام، اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام، ادریس علیہ الصلوۃ والسلام، ذوالکفل علیہ الصلوۃ والسلام، ذوالنون، کیا؟ کون؟ مچھلی والے. کون؟ ذوالنون. کون؟ یونس علیہ الصلاۃ والسلام، زکریا علیہ الصلاۃ والسلام، یحییٰ علیہ الصلاۃ والسلام، موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام، ہارون علیہ الصلاۃ والسلام، اور رحمت للعالمین محمد صلی اللہ علیہ وسلم. 17 تھے کیا ابھی پورے؟ 17 برابر ہیں. سبحان اللہ، اللہ ہمیں اس روئے زمین پر اللہ نے جس انسان کو پیدا کیا ہے یہ سب سے افضل ہیں. نبیوں سے افضل کوئی نہیں ہے، پیغمبروں سے افضل کوئی نہیں ہے. ان کے اوپر ایمان لائے بغیر ہمارا ایمان مکمل نہیں ہے. ہمارے ایمان کی 6 چیزوں کے اندر ایک ہے، نبیوں پر بھی ایمان لے کر آنا ہے. سبحان اللہ، میرے بھائی سارے نبیوں کی دعوت کیا تھی، یہ ذہن میں یہاں سے لے کر اٹھو. اگر دعوت دینے کا کبھی موقع آیا، تبلیغ کرنے کا کبھی موقع آیا، نبیوں نے جیسی دعوت دی ہے ویسی ہم دعوت دیں گے انشاءاللہ، تو رزلٹ بھی وہ ملے گا جو نبیوں کو ملا ہے. اگر طریقہ بھی نبیوں کا ہوگا، دعوت بھی نبی کی ہوگی، تو رزلٹ بھی ہمیں نبیوں کا ملے گا. سنیں گے انشاءاللہ، سنیں گے. کیا آج کی نماز تراویح کی آیت ہے؟ سبحان اللہ، آیت یہ ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جتنے وما ارسلنا من قبلک من رسول، آپ سے پہلے جتنے رسولوں کو ہم نے بھیجا ہے سارے رسول یہی دعوت دیتے تھے. اللہ مجھے بھی اسی کی توفیق عطا فرمائے. وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدون، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. سارے نبیوں نے یہی دعوت دی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ نوجوانوں، میرے بچوں، سمجھ میں آیا؟ اسے کہتے توحید. اسے کیا کہتے ہیں؟ توحید. اگر ہمیں اللہ زندگی میں موقع دیا، یہ نبیوں کی دعوت اللہ ہمیں بھی دینے کی توفیق عطا فرمائے. ایک صحابی آئے، رجل من بلحجیم، اللہ کے رسول سے پوچھے، یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، الی متی تدعو، تمہاری دعوت کیا ہے؟ آپ کس کی طرف بلا رہے ہیں؟ آپ کے دعوت کا طریقہ کیا ہے؟ کسے پوچھ رہے ہیں؟ اللہ کے رسول کو. یہ ہمارے لیے دلیل ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک صحابی پوچھ رہے ہیں، تمہاری دعوت کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے. قال، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ صحابی کو جواب دے رہے ہیں، یہ میری دعوت کا طریقہ ہے. سبحان اللہ، ادعو الی اللہ وحدہ، میں ایک اللہ کی طرف لوگوں کو بلاتا ہوں. ٹھیک ہے، وہ اللہ کون ہے؟ الذی مسک ضر، جب بھی تجھے تکلیف پہنچے گی تو اسے بلائے گا، وہ تیری تکلیفوں کو دور کرے گا. سبحان اللہ، یہ تکلیفوں سے بات یاد آ رہی ہے. اللہ تبارک و تعالی، بارش ہو رہی ہے، اللہ تعالی جو ہے ماحول کو ٹھنڈا رکھے. اخبار کھول کے دیکھا میں، کئی گھروں کے اندر پانی آ گیا ہے، کئی جگہ پہ درخت گر گئے ہیں. اس لیے ہم اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں، بارش سے اللہ کسی کو نقصان نہ پہنچائے، اللہ کسی غریب کا رمضان خراب نہ ہونے پائے. اللہ سے یہ دعا کیجئے. اس لیے یہ لفظ بارش میں ہمیشہ بولیے، اللہم سیبا نافعا، اللہ سارے لوگوں کو نفع دینے والا بارش اللہ تعالیٰ تو پہنچا. اس کے بعد میرے بھائیوں، حضرت سلیمان اور حضرت داؤد کا قصہ بیان کیا گیا ہے. آپ میں سے ہر ایک کبھی نہ کبھی زندگی میں
کوئی فیصلے میں بیٹھتا ہے، بیٹھتے نہیں بیٹھتے ہیں، اور نہیں بیٹھیں گے تو بیٹھیں گے، اللہ اتنا بڑا بنا دے گا آپ کو انشاءاللہ تعالی. ذہن میں رکھو دو آدمی آئے حضرت سلیمان اور حضرت داؤد کے پاس، قصہ بھی ہے، آج قصہ بھی پیش کیا گیا نبیوں کے ساتھ ساتھ داؤد اور سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کا، ان لفظوں میں اذ یحکمان فی الحرف اذ نفشت فیہ غنم القوم، یہ قرآن کی آیت ہے. حضرت داؤد نے ایک فیصلہ سنایا، سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا یہ فیصلہ درست نہیں ہے، یہ فیصلہ درست نہیں ہے. سبحان اللہ، باپ کو بیٹا کہہ رہا ہے، وہ بھی پیغمبر یہ بھی پیغمبر، یہ گھر میں دو پیغمبر. سبحان اللہ، ہم کہتے ہیں دونوں بھائی مدینے کے عالم ہیں، دونوں بڑے اچھے ہیں، اتنی تعریف ہم کرتے ہیں، اگر کسی گھر میں باپ بھی پیغمبر اور بیٹا بھی پیغمبر ہو تو کیا بولنا ہے اس کو. سبحان اللہ، جی نورن علی نور، سبحان اللہ. اور میں ہمیشہ بولتا ہوں ایک بھائی دوسرے بھائی کے لیے کیا کر سکتا ہے، کیا کر سکتا ہے، پڑھا کے آگے بڑھا کے انجینئر ڈاکٹر بنا کے اچھی جگہ پہ شادی کر کے دے سکتا ہے، نہیں، اتنا ہی کر سکتا ہے. حضرت موسیٰ نے ہارون کے لیے کیا کیا جانتے ہیں؟ اللہ سے پوچھ کر پیغمبری دلا دی. کیا کیا؟ اے اللہ میری زبان میں لکنت ہے، میرے بھائی کو میرا مددگار بنا دے، اللہ نے ان کو بھی پیغمبر بنا دیا. سبحان اللہ، ایک بھائی دوسرے بھائی کے لیے کیا کر سکتا ہے؟ جب بھی میں پڑھتا ہوں حیران ہو جاتا ہوں. سبحان اللہ، یہ فیصلہ جانتے نہیں کیا تھا ہمارے لیے، اس میں ایک عبرت ہے، اس لیے بول رہا ہوں. دو آدمی تھے، دو آئے داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس، ایک کی بکریاں دوسرے کے کھیت میں جا کر پورا کھیت خراب کر دی. فیصلہ کیا ہوا؟ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ایک کام کرو بھائی، اس کی ساری بکریاں اٹھاؤ، کھیت والے کو دیا لو، جاؤ بھائی تمہیں بھی خوش، انہوں بھی خوش. جب جانے لگے تو سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا یہ فیصلہ غلط ہو رہا ہے، میں اس سے متفق نہیں ہوں، تو بتاؤ تم کیا فیصلہ کرنا چاہتے ہو. سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے فیصلہ سنایا، سبحان اللہ، کہا جب تک جو کھیت ہے اس کو ہم بکری والے کو دے دیں گے، اسے تیار کرے گا، محنت کرے گا، واپس اس کی شکل میں لے کر آئے گا، اس وقت تک بکریاں کھیت والے کو دے دیتے ہیں، وہ اس کا دودھ وغیرہ پیے گا، اس سے فائدہ اٹھائے گا. سبحان اللہ، جب یہ کھیت برابر ہو جائے گا، واپس بکریاں بکری والے کو اور کھیت والے کو دے دیں گے، تو پھر مسئلہ حل ہو جائے گا، کسی میں ظلم نہیں ہوگا. سبحان اللہ، میں آپ سے پوچھتا ہوں کس کا فیصلہ اچھا تھا؟ کیا ہے ماشاءاللہ بچے، کس کا فیصلہ اچھا تھا؟ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے تعریف کی، کہا یہ فیصلہ تمہارا صحیح ہے. سبحان اللہ، یہ فیصلہ تمہارا، پیغمبر ہوتے ہوئے سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف کی، میرے اور تمہارے لیے ایک عبرت ہے اس میں. کبھی بھی فیصلہ کرو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہمیشہ ذہن میں رکھ لو. نبی نے کہا فیصلہ کرنے والے تین لوگ ہوتے ہیں، دو جہنم میں جائیں گے، ایک جنت میں جائے گا. جو بھی القضاۃ الثلاثہ، یہ نبی کے الفاظ ہیں، القضاۃ الثلاثہ، فیصلہ کرنے والے لوگ تین طرح کے ہوتے ہیں، دو جہنم میں جائیں گے اور ایک جنت میں جائے گا. سنیں گے یا آگے سجدے پہ بول کے بات ختم کریں گے انشاءاللہ؟ ایک جو جہنم میں جائے گا، یاد رکھو بغیر علم کے جو فیصلہ کرتا ہے وہ جہنم میں جائے گا. طلاق کا علم نہیں ہے، بیٹھ گئے حضرت فیصلہ کر رہے ہیں طلاق کا. خلا کا علم نہیں ہے، حضرت بیٹھ کے فیصلہ کر رہے ہیں. میراث کا علم نہیں ہے، حضرت بیٹھ کے فیصلہ کر رہے ہیں. بغیر علم کے جو فیصلہ کرنے والے ہیں اور اپنی زندگیوں کو فیصلوں پہ گزارنے والے ہیں، یاد رکھیں وہ جہنم میں جائیں گے. اللہ سے ڈرو. کیا کرو؟ اللہ سے ڈرو. یہاں تھے آدمی، جب پہلی بار یہ حدیث میں بولا اس کے بعد جب تک وہ زندہ تھے قرآن لے کر میرے پاس آ جاتے، آج یہ مسئلہ ہے ذرا کھول کو بتاؤ حضرت اس میں کیا ہے قرآن و حدیث کے مطابق. سبحان اللہ، دوسرا آدمی جو جہنم میں جائے گا، علم ہے مگر علم کے خلاف فیصلہ کرتا ہے. سبحان اللہ، علم ہے مگر علم کے خلاف فیصلہ، وہ بھی جہنم میں جائے گا، یہ ایک آدمی جنت میں جائے گا. سبحان اللہ، کون بولو؟ جزاک اللہ خیر، بارک اللہ، یہ بچہ سمجھ رہا ہے میری بات کو. سبحان اللہ، علم بھی ہے اور فیصلہ بھی علم کے مطابق کرتا ہے، قرآن و حدیث معلوم بھی ہے اسے، مسئلے کا حل بھی اسے معلوم ہے اور فیصلہ بھی اس کے مطابق کرتا ہے. سبحان اللہ، وہ آدمی انشاءاللہ جنت میں جائے گا. نبیوں کی دعاؤں میں آخری ایک لفظ ہے، میں نے اسے نوٹ کیا ہے، انہم کانوا یسارعون فی الخیرات ویدعوننا رغبا ورہبا وکانوا لنا خاشعین. یہ اپنی دعاؤں میں ہم لے کر آئیں گے انشاءاللہ. قرآن میں ہم نے یہ سنا ہے آج الحمدللہ. دعا کی قبولیت کے لیے ضروری ہے، ایسا ہی تفسیر نوٹ کر لیا میں، نیکی کے کاموں میں آگے بڑھنا دعا قبول ہوتی ہے. پہلا ایک لفظ، نیکی کے کاموں میں آگے بڑھنے سے دعا قبول ہوتی ہے. دوسرا، ڈر بھی رہنا دعا میں اور ایک طریقے کی امید بھی رہنا. خوف اور طمع
یہ دونوں ہمارے سینے میں رہنا، ڈر رہنا، دعا کرتے وقت عاجزی بھی رہے، ڈر بھی رہے، اور ایک امید بھی رہے، سبحان اللہ، اس کے ملے جلے جذبات، سبحان اللہ. اور ایک اہم چیز، خشوع اور خضوع سے، عاجزی کے ساتھ اللہ کے پاس اگر ہم دعا کرتے ہیں، یہ نبیوں کے دعا کرنے کا طریقہ بتایا گیا ہے، اللہ ہماری دعا کو قبول کرے گا. بڑے عالم گزرے ہیں، ابن عثیمین رحمہ اللہ، وہ کہتے ہیں سبحان اللہ، یہ افطار سے پہلے آدمی کی حالت کچھ ایسی ہی ہوتی ہے، آدمی ایک دم ٹوٹا ہوا، بھوک کی حالت میں، ذرا عاجزی کی حالت میں. اس لیے کہا گیا ہے کہ وہ وقت کی جو دعائیں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس انداز میں دعا کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. دو سجدے ہیں، وہ سجدے سن لیجئے، بات ہماری انشاءاللہ ختم کر لیتے، ٹھیک ہے؟ پہلی آیت جہاں ہم نے الحمدللہ سجدہ کیا ہے، آیت میں پڑھتا ہوں، الم ترى ان اللہ. آج انشاءاللہ تلاوت کا جو سجدہ ہے وہ مسئلہ آپ کے لیے حل ہو جائے گا انشاءاللہ. کیا کرنا ہے، نہیں کرنا ہے، دو دو تین تین سجدے گزرے ہیں، ملا کے ایک ساتھ کر سکتے ہیں، یہ سارے مسئلے انشاءاللہ آج ایک پانچ منٹ میں آپ کے حل ہو جائیں گے. بس آپ اتنا انشاءاللہ بیٹھیے، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ پہلی آیت جو ہم نے پڑھی ہے، الم ترى ان اللہ، کیا آپ نے دیکھا، ان اللہ یسجد لہ، بے شک اللہ کے لیے سجدہ کرتے ہیں، من فی السماوات و من فی الارض، وہ ساری مخلوق جو آسمان میں ہے، وہ ساری مخلوق جو زمین میں ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد وہ شمس، سورج بھی اللہ کے لیے سجدہ کرتا ہے، اس کے بعد والقمر، چاند بھی اللہ کے لیے سجدہ کرتا ہے، اس کے بعد والنجوم، ستارے بھی اللہ کے لیے سجدہ کرتے ہیں، اس کے بعد والجبال، پہاڑ بھی اللہ کے لیے سجدہ کرتے ہیں، اس کے بعد والشجر، درخت بھی، جھاڑ، وہ بھی اللہ کے لیے سجدہ کرتے ہیں، اس کے بعد والدواب، اور سارے جانور اللہ کے لیے سجدہ کرتے ہیں، وکثیر من الناس، اور لوگوں میں بہت سارے لوگ اللہ کے لیے سجدہ کرتے ہیں، وکثیر حق علیہ العذاب، اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن پر اللہ کا عذاب ثابت ہو چکا ہے. ومن یهن اللہ فما له من مکرم، اللہ جسے ذلیل کرے اسے کوئی عزت دینے والا نہیں ہے. یہ سجدے کی آیت کی بات کیا ہے، ابھی آیا نہیں سجدہ، پوری آیت چل رہی ہے یہ. ومن یهن اللہ فما له من مکرم، اللہ جسے ذلیل کر دے اسے کوئی عزت دینے والا نہیں. ان اللہ یفعل ما یشاء، بے شک اللہ وہ کرتا ہے جو اللہ چاہتا ہے. اس آیت پر ہم نے پہلا سجدہ کیا، ٹھیک ہے؟ یہ ہمارے پہلے سجدے کی آیت کریمہ تھی. دوسرے سجدے کی آیت، یا ایھا الذین آمنوا رکعوا، اے ایمان والوں رکو کرو، واسجدوا سجدہ کرو، واعبدوا ربکم اپنے رب کی عبادت کرو، وفعلوا الخیر لعلکم تفلحون، اور بھلائی نیکی کے کام کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. دو سجدے آپ نے کی، ٹھیک ہے؟ کیا سجدے تلاوت فرض ہے یا سنت ہے؟ میرا سوال ہے آپ سے، بولو. فرض، پوری ٹیم بول رہی ہے فرض کر دو جی، اطفال کی ساری ٹیم، کنڈر گارڈن کی پوری بول رہی ہے فرض کر دو جی. کیا ہے؟ بدل گیا اتنا جلدی، اتنا جلدی فتوا بدل گیا بھائی، فرض سے سنت کو ہو گیا، ابھی چھوڑے تو پھر نفل کو چلے آتی ذرا خود میں. ماشاء اللہ، سجدے تلاوت اگر کوئی آدمی سجدہ کرتا ہے، کیا سجدہ کرنا فرض ہے یا سجدہ کرنا سنت؟ اسی لیے کا مسئلہ حل ہو جائے گا پوری زندگی کا انشاءاللہ تعالی. جب ہم سجدہ کرتے ہیں کیا ہوتا ہے؟ صحیح مسلم کی حدیث ہے یہ. میں جب قرآن اور حدیث بولتا ہوں آپ لوگ ایک دم ڈلل ہو جاتے ہیں، کیا تو بھی ہنسایا تو پورے اٹھ کو بڑھ جاتے ہیں، عجیب تماشا ہے تمہارا جی. جب قرآن کی آیت پڑھ کے ترجمہ کرتا ہوں ایک دم ایسا اسی کی دنیا میں چلے گئے کرتے ہیں، سبحان اللہ جی. جب ہم سجدہ کرتے ہیں کیا ہوتا ہے؟ سبحان اللہ، یہ کرو آج کے بعد انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ کون کون اس میں شیطان کو رلانا چاہ رہا ہے؟ اللہ اکبر جی، نو فسٹ جی، شیطان کو اگر رلانا چاہ رہے ہیں سجدہ کرو، سجدہ کرو، اس سے شیطان روتا ہے. حدیث، ابو ہریرہ کہتے ہیں رضی اللہ عنہ، اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، اذا قرأ ابن آدم السجدہ، آدم کا بیٹا جب سجدے کی آیت پڑھتا ہے اور سجدہ کرتا ہے، اعتزل الشیطان، شیطان اکیلا چلا جاتا ہے، یبکی، رونا شروع کر دیتا ہے، ایک طرف ہو کر کیا کرتا ہے، روتا ہے. ویقول، اور کہتا ہے، یا ویل، کاش میں برباد ہو جاؤں. سبحان اللہ، امیر ابن آدم، آدم کے بیٹے کو حکم دیا گیا سجدے کا، اس نے سجدہ کیا گیا کیا، مجھے حکم دیا میں نے انکار کر دیا، اس کے لیے جنت، میرے لیے جہنم. کیا بولتا ہے شیطان جی؟ اگر کوئی، کتنا اچھا مانا ہے، اگر کوئی شیطان کو رلانا چاہتا ہے تو سجدے میں وہ طاقت ہے کہ سجدے سے شیطان روتا ہے. سبحان اللہ، سجدے کی حالت میں جب آپ جاتے ہیں
کیا دعا پڑھیں گے آپ؟ پورے انعامہ انہیں سے لوگ چلے آتا ہے بچہ ہے، سبحان اللہ، سجد وجہی للذی خلقہ، اس کے بعد وشق سمعہ وبصرہ بحولہ وقوتہ فتبارک اللہ احسن الخالقین، سبحان اللہ، کئی چہرے مجھے دیکھ رہے، اللہ کا شکر ہے میں اسے دیکھ کے پہچان لیتا ہوں، اسے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، کئی لوگوں کو میں دیکھ رہا ہوں ان کو یہ دعا یاد نہیں ہے، ان کو یہ دعا یاد نہیں ہے، یاد کیجئے انشاءاللہ، اگر یہ دعا یاد نہیں ہے سبحان ربی العالیٰ بولو، کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی مسئلہ، اسی لیے بولا مسئلہ حل کر لو، مسئلے حل کر لو بیٹھ کے، سبحان ربی العالیٰ، لیکن اگر یاد کر سکتے ہو یاد کر لو، بڑی پیاری سی دعا ہے، ارے بھائی میرے بھائیو او تین ذرا مجھے دیکھو ادھر، ذرا خاموش رہو انشاءاللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے، یہ دوسری چیز ہے کہ کیا ہمیں دعا پڑھنی ہے سجدے کی حالت میں۔ تیسرا اور اہم چیز ہے، بہت بڑے عالم، دنیا کے بہت بڑے عالم ہیں، سجود التلاوہ کلہا سنہ، جتنے بھی سجدے ہیں قرآن مجید کے سب سنت ہیں، لیست واجبہ، ایک بھی واجب نہیں، ٹھیک ہے، اگر کریں گے تو ثواب ہے، اگر نہیں کریں گے تو کوئی گناہ نہیں ہے۔ جو بہت بڑے مفتی تھے شیخ بن باز رحمہ اللہ، ان کے الفاظ نوٹ کیا ہوں میں، ان سجد فلہ اجر، اگر سجدہ کیا تو اجر ہے، ومن لم يسجد فلا حرج علیہ، اگر سجدہ نہیں کیا تو کوئی گناہ نہیں ہے، سبحان اللہ، کوئی گناہ نہیں ہے۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ چلیے اب اصل موضوع پر آ جاتے ہیں، قرآن میں کتنے سجدے ہیں؟ یہاں سے لیتے ہیں میرے سیدھے ہاتھ کی طرف سے، 16 جی، 14 سجدے ہیں، ادھر سے، آج انشاءاللہ یہ بھی تمہارا مسئلہ حل کر دوں گا میں انشاءاللہ، جی، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک۔ بھائی جن کو کل انعام ملنا تھا، سعید بھائی معذرت خواہ ہو رہے ہیں، بھول گیا، میں کل لے کے آؤں گا انشاءاللہ تعالی، ٹھیک ہے، کل ملے گا وہ انشاءاللہ تعالی، وہ خود پہلے آتے ہی کان میں بولے کہ مجھے معاف کیجئے، میں بھول گیا، کام میں مصروف ہو گیا، کل انشاءاللہ تعالی جو بھی قرآن کا انعام ہے ملے گا۔ پورے قرآن مجید میں علماء کے مطابق 15 سجدے ہیں، کتنے؟ غور سے سنو، 15 سجدے ہیں، مکمل قرآن مجید کے 15 سجدے ہیں۔ ہاں، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور امام مالک رحمہ، امام ابو حنیفہ اور امام مالک، یہ دو ائمہ کے پاس آج کی نماز کا جو دوسرا سجدہ ہے، اس سجدے کو یہ ضروری نہیں سمجھتے ہیں، سبحان اللہ۔ یہ چیز ہمارے ہندوستان میں اتنی مشہور ہو گئی ہے کہ ہم اسے 15 کے بجائے 14 سمجھنے لگتے ہیں، ورنہ حقیقت میں سجدے کتنے ہیں؟ اسی طرح امام شافعی کے پاس ایک اور سجدے کو وہ سجدہ نہیں مانتے، اور وہ سورہ 7 کا سجدہ ہے، جہاں حضرت داؤد علیہ السلام کا ذکر آتا ہے، کہتے ہیں حضرت داؤد نے شکریہ کا سجدہ کیا تھا، وہ تلاوت کا سجدہ نہیں ہے، یہ ایک سجدے کو امام شافعی وہاں نہیں مانتے ہیں، اور یہاں پر آج کا جو دوسرا سجدہ ہے، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ، امام مالک رحمہ اللہ کہتے ہیں، ان کے عربی میں الفاظ ایسے آتے ہیں، وَلَمْ يَرَ الْإِمَامَ أَبُو حَنِيفَةَ وَالْإِمَامَ مَالِكَ سَجْدَةَ سُورَةِ الْحَجِّ الثَّانِيَةَ مِنَ الْأَعْزَاءِ، یہ الفاظ ہیں عربی کے، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ، امام مالک رحمہ اللہ، دوسرا سجدہ جو سورہ حج کے اندر ہے اس کو کیا نہیں سمجھتے؟ اس طریقے سے لوگ کیا کہتے ہیں، کتنے سجدے ہیں قرآن میں؟ 14، ورنہ حقیقت میں سجدے کتنے ہیں؟ صحیح حدیث سے جو ثابت ہے، قرآن و حدیث سے جو ثابت ہیں، قرآن میں 15 سجدے ہیں، سبحان اللہ، کتنے؟ 15 سجدے ہیں، اور ساری جگہ الحمدللہ سجدہ کرنا ثابت ہے، اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ صحیح معنی میں ہمیں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس بارش کو نفع بخش بارش بنائے، نفع دینے والی اللہ بارش بنائے، اللہ اسلام کو عزت دے، اللہ مسلمانوں کو عزت دے، باقی جو رمضان رہ گیا ہے جم کر اللہ کی عبادت کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔